لا إله إلا الله محمد رسول الله. کہتے ہیں جی کہ شوہر پر یہ لازم ہے کہ بیوی کو جیب خرچ دے، بالکل لازم ہے، اس کا نان نفقہ سکنا بیتوتہ خرچہ سب خاوند کے دل، اسی لیے تو اللہ نے تمہیں بڑا بنایا ہے، الرجال قوامون علی النساء، بالکل دیا کرے. اگر آپ پیسے دے، ہاں ایک ہے کہ پیسہ دیا اس کا آپ حساب کر سکتے ہیں، لیکن لازمن اپنی بیوی کو ہر مہینے میں کچھ پیسے دیا کرو، بھی یہ تیرے خرچے کے لیے ہیں، اس کا تم سے کوئی حساب نہیں ہوگا. لیکن یہ وہ کتابوں کے مسئلے ہیں، پرانے زمانے والے، اب تو خامد بیوی سے خرچہ لیتا ہے، اب تو بیچارہ خامد جو ہے وہ تو ایسے دیکھا نہیں آپ کے وقت چل رہی ہوتی ہیں اور جوتے ایسے پھینک دیتی ہیں، خامد اٹھا کے بغل میں ساتھ چلتا جیسے کوئی یتیم بچہ پیچھے جا رہا ہو. اب کیا باتیں کرتے ہو، چھوڑو یار، یہ مسئلے تھے اس زمانے میں جب خامد خامد تھا اور بیوی بیوی. اب تو بیویاں خامد بن گئی ہیں، خامد بیچارے بیوی سے بھی بیکار ہیں، جو کہ بیوی والا کام بھی تو نہیں کر سکتے. کہتے جی وہ کون سا رکن ہے جس کے چھوڑنے سے بیوی حرام ہو جاتی ہے؟ طواف زیارت جب تک نہیں کرو گے بیوی حلال نہیں ہوگی، اس کو باقی فکر نہیں، جیسے وہی بیوی والا فکر، باقی الفاظ جائے نہ جائے، بس یہ کہ وہ بیوی کیسے حلال حرام ہوگی. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور کیا کہہ سکتے، جو خواتین حج کمیٹی کی طرف سے حج کرنے آئی ہیں اکیلی محرم کے بغیر، بالکل گناہگار ہیں. حج تو سب کا انشاءاللہ ہو جائے، الحج عرفہ، حج عرفات کا نام ہے. جو بندہ کسی بھی شکل میں 9 تاریخ کو زوال کے بعد سے لے کر سارا دن ساری رات ایک منٹ کے لیے بھی عرفات آ گیا، انشاءاللہ حج تو ہو جائے گا، لیکن انہوں نے بالکل حضور کے فرمان کی خلاف ورزی کی ہے، توبہ کریں اور آئندہ عہد کریں گے بغیر محرم کے سفر بھی کریں گے. کہتے جی ظہر اور عصر کی نماز میں قرات اونچی نہیں ہوتی، باقی 3 تو اللہ ہمیں بتلاتے ہیں کہ تم یہ نہ سمجھو کہ زور سے بولو گے تو میں سنتا ہوں اور ایسا پڑھو تو میں نہیں سنتا. انہ یعلم الجہر وما یخفی، وہ جہر بھی سنتے ہیں خفیہ بھی سنتے ہیں.